अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन छठ में मौसम फखर में खुशामदीद। शरारती बच्चा कौन है? ये एक नया टक खुल गया है जनाब, और एक शरारती बच्चे का नाम भी सामने आ गया है। और ये नाम किसी और की तरफ से सामने नहीं आया, बल्कि ये नाम सामने आया है मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा के शौहर नामदार और जनाब नवाज शरीफ साहब के दामाद की तरफ से, यानी कैप्टन रिटायर्ड सफ्दर साहब की तरफ से। और उन्होंने शरारती बच्चे का जो लक़ब है वो दे दिया है उन्होंने साबिक DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब को। और ये बड़ी अजीबो गरीब सी एक अचानक सी डेवलपमेंट है जो सामने आई है, और इस हवाले से उनका एक वीडियो क्लिप भी है जो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत ही ज़्यादा वायरल है। कैप्टन सफदर ने ना सिर्फ नया कट्टा खोला है बल्कि उन्होंने कुछ इंकशाफात भी किए हैं, और इन इंकशाफात में वो जो एक स्कैंडल आया था जो एक इंटरनेशनल जो जर्नलिस्ट ऑर्गेनाइजेशन थी उसकी तरफ से आया था, उसकी तमाम तर जिम्मेदारी, यानी पनामा स्कैंडल की तमाम तर जिम्मेदारी भी कैप्टन सफदर साहब ने जनरल फैज़ हमीद साहब के सर थोप दी है। और उनका ये कहना है कि जनाब ये स्कैंडल भी फैज़ हमीद साहब की वजह से आया था और फैज़ हमीद साहब को इसका जवाब देना पड़ेगा। और नवाज शरीफ साहब के पास इस हवाले से बहुत से सबूत भी हैं और वो सबूत जल्द पेश करेंगे। और जो कैप्टन सफदर साहब हैं उन्होंने जो एकदम ये जो फैज़ हमीद साहब की तरफ ये जो करके इशारा किए हैं और उनको एक मरतबा फिर जो है वो सामने लेके आए हैं, तो इसकी कुछ लॉजिक माँ सिवाय इसके समझ में नहीं आ रही कि चूँकि इस वक्त जो है अक्टूबर का आखिरी जो 10 दिन है वो स्टार्ट होने जा रहे हैं और नवंबर में अपॉइंटमेंट होनी है। इसके अलावा इसकी कोई और लॉजिक समझ में नहीं आ रही। कैप्टन सफदर साहब ने इसके अलावा भी कुछ और बातें की हैं और कुछ और इंकशाफात किए हैं, वो भी मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले दो और ख़बरें हैं जो आपके साथ शेयर करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और चूँकि आज वो बहुत ज़्यादा ख़बरें चलती रही हैं, क्योंकि जो झूठ होते हैं ना सर, झूठ वो छुपते नहीं हैं, वो सामने आकर उन्होंने सामने आना ही होता है। और अगर झूठों की जमात हो, यानी कि अलिफ से ले ये तक सारे के सारे झूठे ही हों, तो फिर तो वो राज रहते नहीं हैं, वो तो सामने आकर ही रहते हैं। इमरान खान साहब के दस्ते राज हैं जनाब फैसल वाउडा साहब, और इस पर किसी को कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि फैसल वाउडा साहब इमरान खान साहब के पसंदीदा तरीन और करीब तरीन लोगों में शामिल हैं, बल्कि उन लोगों में शामिल हैं जो इमरान खान साहब के कहने के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में भी रहते हैं और वो नाअहल हो चुके हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में जनाब फैसल वाउडा साहब को ताहयात नाअहल कर दिया था, क्योंकि उन्होंने हकायक छुपाए और हकायक छुपाने की जो सज़ा है वो यही है जो हमारा दस्तूर पाकिस्तान कहता है, यानी वो सादिक और अमीन नहीं रहते, क्योंकि वो बंदा सच नहीं बोलता, वो जो है किसी भी पब्लिक ऑफिस के अंदर रिप्रेजेंटेशन के लायक नहीं रहता। लिहाजा इलेक्शन कमीशन ने उनको नाअहल कर दिया और मामला था उनकी अमेरिकी शहरियत छोड़ने के हवाले से। अब ये उसके ऊपर चूँकि वो नाअहल हो गए, काफ़ी अरसा ये मुकदमा चलता रहा, बड़े उन्होंने वल फरेब दिए, बहुत ज़्यादा झूठ बोले, इधर की उधर लगाई, उधर की इधर लगाई, सच्चे झूठे कागज़ उन्होंने इकट्ठे कर लिए। लेकिन उसके बावजूद ये जो सच है सामने आ गया। फिर उसकी अपील लेके चले गए वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसकी हुई है समाअत। और आज सुप्रीम कोर्ट में जो खातून जज हैं मिस्टर जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, उन्होंने फैसल वाउडा साहब का एक और झूठ बेनकाब कर दिया है। बल्कि वो झूठ जब सामने आया तो मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस साहब मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ये कहने पर मजबूर हो गए कि यार ये मामला तो अब कुछ संगीन सूरत हाल इख्तियार करता जा रहा है, क्योंकि फैसल वाउडा साहब ने इलेक्शन कमीशन की तरफ से आर्टिकल 62(1)(f) के तहत अपनी ताहयात नाअहली को चैलेंज किया। इसका मतलब यह है कि कम अज़ कम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने जो वो डॉक्यूमेंट्स पेश करेंगे वो डॉक्यूमेंट्स कम अज़ कम इस हद तक होनी चाहिए दुरुस्त और वेरीफाइड कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को उसके ऊपर कोई शक व शुबा ना हो। और इसके हवाले से जो माजी जो भी उनकी जो चल रही थी पेशियां, उसके अंदर ये बात का इजहार किया गया था कि जनाब नाअहली तो इनकी रहेगी, देखना यह है कि इनको ताहयात नाअहल किया जा सकता है या नहीं। और आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इनको ताहयात नाअहल करने का इख्तियार है भी या नहीं। मैंने इस किस्म के रिमार्क्स भी इस समाअत के दौरान सामने आए। अब मामला ये है कि जो अपनी शहरियत की मनसूखी के हवाले से रिटर्निंग ऑफिसर के सामने फैसल वाउडा साहब ने जो पासपोर्ट अपना पेश किया था और उसके ऊपर उसको पासपोर्ट के ऊपर कैंसिलेशन की स्टैंप लगी हुई थी, जिस पर रिटर्निंग अफसर ने ये देखते हुए कि जनाब उनका पासपोर्ट कैंसिल हो चुका है, उनके कागजात नामजदगी को ना सिर्फ एक्सेप्ट कर लिया बल्कि फैसल वाउडा साहब ने इलेक्शन भी लड़ा, जीते भी और वो वफाकी वजीर भी बन गए। आज की सुप्रीम
سپریم کورٹ کے اندر سماعت میں یہ بات سامنے آئی کہ جناب وہ پاسپورٹ جو جس کے اوپر کینسل کی مہر لگی ہوئی تھی وہ مہر اس وجہ سے لگی تھی کہ پاسپورٹ اپنی مدت پوری کر کے ایکسپائر ہو چکا تھا اور فیصل وؤڈا صاحب نے نیا پاسپورٹ بنوا لیا تھا، نیا پاسپورٹ اپنی جیب میں تھا، چونکہ جب نیا پاسپورٹ آپ کے پاس آئے گا تو پرانا پاسپورٹ تو کینسل ہی ہوگا، اور اس کے بعد جو نیا پاسپورٹ ریٹرننگ افسر کو دکھانے کی بجائے فیصل وؤڈا صاحب نے جو 2 نمبری دکھائی وہ یہ دکھائی کہ وہ پاسپورٹ جس کے اوپر کینسل کی سٹیمپ لگی ہوئی تھی وہ جا کے انہوں نے پیش کر دیا، انہوں نے کہا جناب دیکھو میں تے شہریت چھٹتی ہی، اور اس کے اوپر پھر الیکشن کمیشن نے ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت دی۔ اب جب یہ والا معاملہ آیا جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے اس کی طرف نشاندہی کی تو ایک دم وہاں پہ ہوائیاں اڑ گئیں، سارے جو وسیم سجاد صاحب جو کونسل ہیں جو ہے فیصل وؤڈا صاحب کے، وہ بھی ایک دم ذرا تھوڑے سے حیران پریشان ہو گئے۔ پھر جج صاحبان کے جو ریمارکس آئے انہوں نے بھی ان کو چونکا کے رکھ دیا کہ یار یہ کیسی سچویشن ڈیولپ ہو گئی ہے۔ پھر اس کے اوپر وسیم سجاد صاحب جو فیصل وؤڈا صاحب کے وکیل ہیں انہوں نے کہا جناب مجھے تیاری کے لیے کچھ وقت چاہیے، تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ جناب آپ ہفتے کو چھوڑ کے 10 دن آپ جتنا مرضی ٹائم لے لیں، لیکن اب جو معاملہ سامنے آ گیا ہے اس معاملے کا جواب آپ سے نہیں ملنا، آپ کو اس کا جواب نہیں ملے گا، آپ جو مرضی کر لیں۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ فیصل وؤڈا صاحب آ گئے ہیں اب ہاٹ واٹرز میں، اب ان کے لیے جو بچاؤ کے امکانات ہیں وہ ہو گئے ہیں بہت ہی زیادہ محدود، بلکہ ختم ہو گئے ہیں، میں یہ کہوں گا کہ ختم ہو گئے ہیں، فل سٹاپ لگ گیا ہے۔ ہاں اگر کوئی اور معجزہ نہ ہو جائے، ان کے لیے کوئی چیزیں متحرک نہ ہو جائیں تو وہ ایک الگ بات ہے، البتہ یہ والا کام اب مکھو ٹھپنے والا کام یہ اب سپریم کورٹ کے ہاتھوں ہوگا۔ پھر عمران خان صاحب کی جو نااہلی، اس کے عمران خان صاحب کے لیے جو توہین عدالت کی کارروائی کے لیے درخواست دی ہے وزارت داخلہ نے، سپریم کورٹ نے اس کو بھی ایڈمٹ کر لیا ہے اور کل جمعرات کو اس کی سماعت ہوگی اور اس کے لیے 5 رکنی بینچ بھی بنا دیا ہے، اور یہ وہی توہین عدالت کے لیے کارروائی کی درخواست ہے جس پر خود سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے IB، ISI، وزارت داخلہ اور پولیس سے رپورٹ مانگی گئی تھی 10 دن کے اندر، اور وہ رپورٹ ان کی ٹیبل کے اوپر پہنچا دی گئی تھی، سیل بند لفافے معزز جو سپریم کورٹ کے اراکین ہیں ان تک پہنچا دی گئی تھی، اور اس کے بعد کوئی کارروائی نہیں ہوئی تھی۔ اب کل کی جو کارروائی جو سٹارٹ ہونی ہے، جو 5 رکنی بینچ نے جس کارروائی کا آغاز کرنا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ عمران خان کو توہین عدالت کا اس معاملے میں مرتکب قرار دیتے ہیں یا نہیں، کیونکہ اس کارروائی کا تانے بانے جا کے جڑنے ہیں عمران خان صاحب کے اس لانگ مارچ کے ساتھ جس کے بارے میں عمران خان صاحب 25 مئی سے اعلان کر رہے ہیں کہ میری تیاری نہیں تھی، اب میں تیاری کر رہا ہوں، اور وہ مسلسل تیاری کیے جا رہے ہیں، لیکن نہ تیاری مکمل ہو رہی ہے نہ لانگ مارچ کا اعلان ہو رہا ہے۔ اب چونکہ لانگ مارچ کے لیے عمران خان صاحب نے یہ بات اپنی ایک پریس کانفرنس میں کہہ دی ہے کہ میری لانگ مارچ اکتوبر سے آگے نہیں جانے والی، تو اس کا مطلب اگر ہم ان کی اس بات کو درست بھی تسلیم کر لیں تو یہ جو کارروائی ان کے خلاف جو ہونے جا رہی ہے توہین عدالت کی، چونکہ اب یہ کارروائی کے لیے سپریم کورٹ نے پٹیشن کو ایکسیپٹ کر لیا، اس درخواست کو ایکسیپٹ کر لیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس کا فیصلہ ہوگا کہ جناب کارروائی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ اگر کارروائی ہوگی تو پھر عمران خان صاحب کو نوٹس چلا جائے گا کہ جناب آئیں اور آ کر بتائیں، اور اگر کارروائی نہیں ہوگی تو اس درخواست کو خارج کر دیا جائے گا۔ اب مسٹر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، مسٹر جسٹس اعجاز الحسن صاحب، مسٹر جسٹس مظاہر نقوی صاحب، مسٹر جسٹس منیب اختر صاحب اور مسٹر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، اس جو بینچ ہے اس کے اندر اس کارروائی کو دیکھیں گے اور پھر پتہ چلے گا جناب یہ اونٹ کس کروٹ جا کے بیٹھنے جا رہا ہے۔ پھر جو کارروائیاں ہیں یہ جو دونوں کارروائیاں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ انفیکٹ ایک اشارہ بھی ہیں، اور اشارہ اس وجہ سے ہیں کہ فیصل وؤڈا صاحب نے سمجھا کہ جناب یہ جو جھوٹ کا کاروبار ہے یہ ہر جگہ پر چل جائے گا اور اس جھوٹ کی کسی بھی جگہ پر پکڑ نہیں ہوگی، لیکن وہ نہ صرف شکنجے میں بھی اب پھنس گئے ہیں بلکہ ان کے لیے باہر بچ نکلنا مشکل ہو گیا، اور یہی معاملہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے۔ عمران خان صاحب کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست گئی توہین عدالت کی، اور عمران خان صاحب کے معافی مانگنے پر اس نوٹس کو وڈرا کر لیا گیا، لیکن عمران خان صاحب کے سر پر
نااہلی کی تلوار جو ہے وہ توشہ خانہ ریفرنس اور فارن فنڈنگ کیس، یہ دونوں معاملات کے ذریعے ان کے اوپر لٹک رہی ہے، اور یہ کسی بھی وقت یہ تلوار ان کے سر پہ گر سکتی ہے، اور خاص طور پر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کے بعد۔ لہٰذا آنے والے دنوں کے اندر جو ہماری اعلیٰ عدالتیں ہیں وہاں پر عمران خان صاحب سے متعلق بہت سارے مقدمات آنے والے ہیں، اور پھر یہ پتہ چلے گا کہ جناب یہ اونٹ اب کس کڑوٹ بیٹھے گا۔ دوسری جانب جیسے جیسے اکتوبر اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے اسی طریقے سے نومبر آ رہا ہے، اور نومبر آنے کے ساتھ ساتھ جو اپوائنٹمنٹ کے معاملات ہیں یہ بھی زیر بحث آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اس کے بحث کے اوپر بہت ساری چیزیں اس وقت چل رہی ہیں۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ اس حوالے سے ذکر کیا تھا کہ جناب 3 ناموں کے اوپر لگ گیا ہے کراس، اور 3 ناموں کے اوپر غیر رسمی طور پر مشاورت کی جا رہی ہے۔ میں نے یہ آف دی ریکارڈ جو ہے گفتگو اس کے اندر ہوتی ہے، کیونکہ حکومت نے ابھی تک آفیشیلی اس پروسیس کا آغاز نہیں کیا، اور خواجہ آصف صاحب کا یہ کہنا تھا کہ اسی ہفتے کے دوران ان کو اس بات کا امکان لگ رہا ہے کہ وزیر اعظم آفس کی طرف سے لیٹر آ جائے گا، اور اس کے بعد وزارت دفاع GHQ سے وہ چیزیں منگوا کر جو چیزیں ان کو درکار ہیں وہ منگوا کر وہ وزیر اعظم سیکریٹریٹ کو بھجوا دیں گے، تاکہ پروسیس کا باضابطہ طور پر آغاز ہو جائے۔ اب اگر پروسیس کا آغاز ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ 8-10 دن کے اندر 15 دن کے اندر وہ پروسیس کسی نہ کسی نتیجے پر لگ جائے گا۔ اب اس سینیریو کے اندر اگر سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے داماد آ جائیں میڈیا پر، مطیع اللہ جان صاحب کے ساتھ وہ کر رہے ہوں گفتگو، اور آپ کو پتہ پھر مطیع اللہ جان کے ساتھ اگر بندہ کو گفتگو کر رہا ہو تو پھر مطیع اللہ جان تو ڑیکی دے کے پھنسا لیتا ہے، وہ تو پھر جانے نہیں دیتا کہیں، وہ ادھر سے پکڑے گا ادھر سے پکڑے گا ادھر سے پکڑے گا، وہ ایسا لپیٹا ڈالتے ہیں کہ وہ بندے کو اس سے جان چھڑانا مشکل ہو جاتی ہے، کیونکہ وہ ٹیکنیکلی گھیر لیتے ہیں بڑے اپنے اگریسو سٹانس کے ذریعے، بڑے اپنے اگریسو کوسچنز کے ذریعے۔ اسی طریقے سے جب ان سے اس حوالے سے بات ہوئی تو حیران کن طور پر جو ہیں کیپٹن صفدر صاحب، انہوں نے یہ بات کہہ دی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب یہ پاناما کی ذمہ داری ڈال دی انہوں نے جناب لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب پر، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب ان کو یہ جو ہے نواز شریف صاحب کے پاس ثبوت ہیں، اور نواز شریف صاحب وہ ثبوت لے کے آئیں گے، اور پھر ان کو اس پر جو ہے وہ جواب دینا پڑے گا، وہ ان کی بچت نہیں ہوگی۔ بڑی عجیب و غریب قسم کی انہوں نے یہ بات کر دی، اور ساتھ ہی جب مطیع اللہ جان صاحب نے ان سے یہ سوال کیا کہ جناب وہ تو DGI صحیح تھے، وہ تو کسی نہ کسی کے حکم کے پابند تھے، وہ اپنے طور پہ تو فوج کا چونکہ ڈسپلن ایسا ہے کہ اپنے طور پہ تو کوئی بندہ کوئی کام نہیں کر سکتا، تو اس پر کیپٹن صفدر صاحب نے جواب دیا کہ بچوں کی شرارتوں پر FIR والد کے خلاف درج نہیں کرائی جا سکتی۔ یعنی ان کا یہ کہنا تھا، میری جو بات سمجھ میں آئی ہے، جو کیپٹن صاحب یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ جناب جو بطور DGI جو فرائض انجام دیے فیض حمید صاحب نے، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب نے، ان کی ذمہ داری ان پر ہے۔ جنرل باجوہ صاحب بطور ہیڈ آف دی آرگنائزیشن ان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لہٰذا ان کی جو شرارتیں ہیں ان کی سزا باجوہ صاحب کو نہیں مل سکتی۔ یعنی باجوہ صاحب کو انہوں نے نہ صرف بیل آؤٹ کیا، بلکہ کیپٹن صفدر صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ باجوہ صاحب میرے انسٹرکٹر رہ چکے ہیں، جب میں انفنٹری اسکول کے اندر پڑھتا رہا ہوں تو باجوہ صاحب مجھے جانے نہ جانے میں باجوہ صاحب کو 86-87 سے جانتا ہوں، لہٰذا یہ معاملہ ان کی طرف نہیں جاتا، یہ معاملہ اس طرف جاتا ہے۔ اب میرا خیال یہ ہے کہ یہاں پر کیپٹن صفدر صاحب نے تھوڑا سا جو چیزیں ہیں ان کو مس ہینڈل کیا ہے، اور عمومی طور پر سیاسی لوگ جو ہوتے ہیں وہ سیاسی انداز میں بات کرتے ہیں، عمومی طور پر ایسا ہی ہوتا ہے۔ مثال دیتا ہوں آپ کو، جاوید لطیف صاحب ہوں یا مریم نواز صاحبہ ہوں یا کوئی بھی ہو، وہ اگر بات کرتے ہیں اور خاص طور پر اقتدار میں آنے کے بعد، یعنی شہباز شریف صاحب کے وزیر اعظم بننے کے بعد، تو وہ عمران خان اور ان کے کوچ کی بات کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا نا، کئی مرتبہ جاوید لطیف صاحب کی طرف سے بھی یہ بات سامنے آئی ہے، مریم صاحبہ کی طرف سے بھی بات سامنے آئی ہے کہ عمران خان ہے اور اس کا ایک کوچ ہے جو اس کو انسٹرکشنز دے رہا ہے۔ اب مجھے نہیں پتا ان کا اشارہ کس کی طرف تھا، لیکن سیاستدان عمومی طور پر اشاروں کنایوں کے اندر بات کرتے ہیں، وہ کھل کے بات نہیں کیا کرتے، لیکن اپنی جو بات ہے وہ کانوے کر دیتے ہیں، وہ پہنچا دیتے ہیں لوگوں تک۔ اسی طریقے سے عمران خان صاحب ہیں، جب انہوں نے 2 دن پہلے پریس کانفرنس کی بنی گالہ میں، اور انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا کہ اسلام آباد کے اندر ایک نیا بندہ اپوائنٹ ہوا ہے، اور جب سے وہ آیا ہے ہمارے بندوں کو ننگا کر کے مارا جا رہا ہے،
उन्होंने भी बंदे का नाम नहीं लिया, उन्होंने सिर्फ इशारा दिया कि जनाब एक बंदा नया अपॉइंट हुआ है। उन्होंने मतलब है कि लब लो जो ढूंढ लो जिसको ढूंढना है, अपने जो है वो घोड़े दौड़ाएं, देखें कौन कौन हालिया दिनों के अंदर अपॉइंट हुआ। मतलब यही था ना। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो पता चल जाएगा कि कौन सी अपॉइंटमेंट हुई है, किस ओहदे पर हुई है, लेकिन नाम नहीं लिया। जब आप नाम लेते हैं, नाम लेने का मतलब ये है कि आप बंदे को सिंगल आउट कर देते हैं। और ये मेरा ख्याल में कैप्टन सफदर साहब ने ये जो बात की है, ये बिल्कुल वैसी बात की है जैसी आज़म स्वाति साहब ने की थी। ये उससे बिल्कुल मुख्तलिफ बात नहीं है। आज़म स्वाति साहब ने क्या किया था, इन्होंने तो रिकॉर्डेड गुफ्तगू किया ना, जो सोशल मीडिया पर क्लिप वायरल है। आज़म स्वाति साहब ने जो है ट्वीट किया था, ट्वीट के अंदर उन्होंने नाम लिया था। नतीजा क्या निकला, आज़म स्वाति साहब इस वक्त जुडिशल रिमांड पर जेल में बैठे हुए हैं और उनका खिलाफ केस चल रहा है। इसका मतलब ये है कि अगर ज़ीरो टॉलरेंस है तो फिर वो हर तरफ जाएगी। कैप्टन सफदर साहब भी उसी पैमाने पर परखे जाएंगे जिस पैमाने पर आज़म स्वाति साहब को परखा गया था। लिहाजा बेशक आप जो है साबिक वज़ीर आज़म के दामाद हैं या मौजूदा वज़ीर आज़म के रिलेटिव हैं, आपको पर ज़िम्मेदारी भी उतनी ही ज़्यादा आती है। आप पर ज़िम्मेदारी जब ज़्यादा आती है तो फिर आपको अपना जो बात आप कह रहे होते हैं, जो मैसेज आप दे रहे होते हैं, तो उस मैसेज को ज़्यादा डिसेंसी के साथ देना चाहिए, ज़्यादा मोहतात होकर देना चाहिए। या भी शुड़लियाँ पटाखे नहीं छोड़ने चाहिए क्योंकि उसका नुकसान होता है। अब अगर कोई कार्रवाई होगी तो फिर शहबाज शरीफ साहब कैसे आपको रेस्क्यू करेंगे, मुश्किल हो जाएगा ना, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा बेहतर यही है, और मुझे लग रहा है कि ऐसे इम्कान हो जाएंगे कि मुस्लिम लीग नून कैप्टन सफदर साहब से इस बयान के बाद, इस बयान से कोई फासला इख्तियार करेगी। वैसे भी कैप्टन सफदर साहब का मुस्लिम लीग नून से फासला है ही है, लेकिन चूंकि उनका ताल्लुक ऐसा है कि उनकी कही हुई कोई भी बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, उसने मीडिया पर आना ही आना होता है। लिहाजा वो ना सिर्फ मीडिया पर आती है बल्कि अंडर डिस्कशन भी आएगी। क्योंकि अगर कोई बंदा मरीम नवाज़, अगर उनका ताल्लुक है मरीम नवाज़ साहिबा से, नवाज शरीफ साहब से, तो उनसे जो मनसूब बात है उसको आप हल्का नहीं ले सकते, पॉसिबल नहीं है। लिहाजा मशवरा तो कैप्टन साहब के लिए यही है कि जनाब आपको मोहतात रवैया इख्तियार करना चाहिए, इस वजह से भी कि आपकी कराबतदारी है, आपकी रिश्तेदारी है बहुत करीबी, और दूसरी वजह यह भी है कि आप इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं। लिहाजा अगर आपके ख़िलाफ़ भी कोई कार्रवाई होगी तो फिर आप ऐसी किसी और कार्रवाई की ना मज़म्मत कर सकेंगे और ना ही कार्रवाई करने की पोजीशन में होंगे। लिहाजा बेहतर यह है कि एहतियात का दामन जो है वो हाथ से ना छोड़ें और अपने इस बयान की ज़रा थोड़ी सी वजाहत फरमा दें। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।